إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما الحمد لله على كل حال ونعوذ بالله من حال أهل النار أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون گزشتہ جمعہ باطل کی حق کے خلاف اعلی اسلام کی اسلام اور مسلمانوں کے خلاف کھلی دشمنی اور کھلی جنگ کے ساتھ ساتھ ان کی سازشوں اور خفیہ منصوبوں کا ذکر ہو رہا تھا جس کا مقصد مسلمانوں میں شعور اور آگاہی پیدا کرنا ہے تاکہ وہ ہوشیار اور خبردار ہو کر چاقو چوبند اور چوکنا ہو کر اور بیدار ہو کر زندگی گزاریں اور کسی کی سازشوں اور چالوں اور گمراہ کن پیغنڈے میں نہ آئیں اس آگاہی کے ضمن میں سب سے پہلی اور سب سے بنیادی بات کہ جس کا جاننا اور اس پر پختہ یقین اور ایمان رکھنا ضروری ہے وہ یہ ہے کہ دشمنان اسلام ہرگز ہرگز مسلمانوں کے ہمدرد مخلص اور خیرخواہ نہیں ہو سکتے اور کبھی بھی مسلمانوں سے راضی اور خوش نہیں ہو سکتے الا یہ کہ وہ اپنے دین سے دستبردار ہو جائیں اور ان کے دین کے تابع ہو جائیں ان کا دین اختیار کر لیں جیسا کہ اللہ فرماتے ہیں وَلَن تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ یہودی اور عیسائی آپ سے ہرگز راضی نہ ہوں گے جب تک کہ تم ان کے مذہب و ملت کے تابع نہیں ہو جاتے یہ حقیقت اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائی ہے وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا اور اللہ سے بڑھ کر اپنی بات میں سچا کون ہو سکتا ہے تو یہ ایک مسلمہ اور ناقابل تردید حقیقت ہے اسے تسلیم کیے بغیر ایک مسلمان کے پاس کوئی چارہ نہیں ہے اس پر ایمان لانا ہر مسلمان پر لازمی اور ضروری ہے اور کوئی شخص اس پر ایمان لائے بغیر مسلمان نہیں ہو سکتا اور اس عقیدے کے بغیر دشمنان اسلام کی اسلام کے خلاف چیرہ دستیاں سمجھا سکتی ہیں اور نہ ان سے بچا جا سکتا ہے اس عقیدے کی اہمیت کو مسلمان تو اپنی سادہ لوہی کی وجہ سے شاید نہ سمجھتے ہوں مگر غیر مسلم اس عقیدے کی اہمیت کو خوب سمجھتے ہیں چنانچہ انہوں نے اس عقیدے کا اثر مسلمانوں کے دل سے نکالنے کے لیے اسے زائل کرنے کے لیے ایک حیلہ سوچا جی ہاں انہیں ایک حیلے اور حربے کی ضرورت اور ایک مکاری کی ضرورت پڑی کیونکہ اس آیت کریمہ کو وہ قرآن پاک سے نکال تو نہیں سکتے ادھر یہ آیت اپنے معنی و مفہوم میں اتنی واضح ہے کہ اس کی کوئی تعبیر بھی نہیں کر سکتے چنانچہ انہوں نے
ہیلے سے کام لیتے ہوئے بین المذاہب رواداری یا بین المذاہب مکالمے کے عنوان سے ایک تحریک شروع کر دی، اور اس میں وہ میٹھی میٹھی باتوں اور پرکشش الفاظ میں لپٹے ہوئے جھوٹ اور دھوکے کے ذریعے تو لوگوں کو گمراہ کرنے لگے، اور وہ الفاظ کچھ اس طرح کے ہوتے ہیں کہ یہودی، عیسائی، ہندو، بدھ مت اور دیگر تمام ادیان ایک ہی منبع کو تسلیم کرنے والے ہیں، اور بالخصوص یہودی، عیسائی اور مسلمان، ان کے درمیان تو اور بہت سی چیزیں مشترک ہیں، جیسے کہ یہ تینوں ادیان نبیوں کے ماننے والے ہیں، آسمانی کتابوں کے ماننے والے ہیں، اور بالخصوص حضرت ابراہیم، حضرت موسیٰ اور عیسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں. لہٰذا ہمیں اپنے پرانے اختلافات بھلا کر باہم پیار محبت، باہمی احترام، رواداری اور عفو و درگزر سے کام لینا چاہیے. مگر یہ ساری باتیں محض ملمہ سازی ہے، الفاظ کا ہیر پھیر ہے، زہر بھری میٹھی گولیاں ہیں اور سراسر دھوکہ ہے، دھوکے کے سوا کچھ نہیں ہے. یہ اخلاقیات کہ جس کا وہ ہمیں درس دیتے ہیں ہمارے سر آنکھوں پر، کیونکہ یہ تو ہمارے دین کا حصہ ہیں، ہمارے اسلاف نے بھی اس کا خوب خوب عملی مظاہرہ کیا، حکومتی سطح پر بھی اور انفرادی طور پر بھی، اور آج بھی جہاں جہاں مسلمان ممالک میں غیر مسلم لوگ رہتے ہیں ان کے ساتھ مسلمانوں کا حکومتی سطح پر بھی اور انفرادی طور پر بھی جو برتاؤ ہوتا ہے وہ اسلامی اخلاق کی اعلیٰ ترین مثال ہے. مگر آپ کشمیر اور فلسطین میں اور روہنگیا میں مسلمانوں کے ساتھ جو برتاؤ کرتے ہیں، بچوں، بوڑھوں اور عورتوں پر ظلم ڈھاتے ہیں، وہاں آپ کو رواداری یاد آتی ہے، نہ پیار محبت یاد آتا ہے، نہ انسانیت یاد آتی ہے، نہ احترام یاد آتا ہے. ہم قرآن پاک کی اس حقیقت کو کیسے بھول جائیں کہ ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، کہ یہود و نصارہ ہرگز ہرگز آپ سے خوش نہ ہوں گے، ہرگز ہرگز آپ سے راضی نہ ہوں گے، حتیٰ کہ آپ اپنے دین سے دستبردار ہو جائیں اور ان کے دین کے تابع ہو جائیں. 70 سال سے کشمیری مسلمان پس رہے ہیں اور ان پر مسلسل ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں، مگر رواداری کا درس دینے والوں نے آنکھوں پر پٹیاں باندھ رکھی ہیں. یورپ میں مسلمان خواتین کے حجاب پر پابندیاں ان کی اس رواداری کا منہ چڑھاتی نظر آتی ہیں. تو بتانا یہ چاہ رہا تھا کہ دشمنان اسلام کی اسلام کے خلاف سازشوں میں سے یہ بھی ایک سازش ہے، جسے عوام تو عوام، بہت سے خاص بھی سمجھنے سے قاصر رہتے ہیں اور ان کے مکر و فریب اور ان کی چالوں کا شکار ہو جاتے ہیں. ان کی اس لفاظی میٹھے میٹھے جملوں اور پرکشش استراحت کے سامنے ڈھیر ہو جاتے ہیں، چنانچہ ان کی اس مکاری، دجل اور فریب اور دھوکے اور جھوٹ کی قلی کھولنا ضروری ہے. تو جہاں تک ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم سب ادیان سماویہ کے ماننے والے ہیں، یہ ہم میں مشترک چیز ہے، تو یہ بھی ایک دھوکہ ہے. ادیان سماویہ کی اصطلاح سراسر دھوکہ ہے، ادیان سماویہ کا نظریہ اور عقیدے کا کہیں وجود نہیں ہے. آدم علیہ السلام سے لے کر پیغمبر آخر الزمان خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم تک صرف اور صرف ایک ہی دین سماوی رہا ہے اور موجود ہے، اور اس کا نام ہے اسلام. قرآن پاک میں جہاں کہیں بھی دین کا لفظ استعمال ہوا ہے تو سیوائے واحد میں استعمال ہوا ہے، تثنیہ اور جمع میں استعمال نہیں ہوا. تو ادیان سماویہ کا لفظ مسلمانوں اور غیر مسلموں کو دھوکہ دینے کے لیے ہے، یہ ان کا ایجنڈا ہے.
ادیان سماویہ کا لفظ یہودیوں کی اختراع ہے، نصارہ کی اختراع ہے، انہوں نے اسے اپنے خاص مقاصد کے لیے وضع کیا ہے، لہذا ادیان سماویہ کے لفظ کے ساتھ اس کو مسلمانوں اور یہود و نصارہ کے درمیان قدر مشترک کے طور پر پیش کرنا سراسر جھوٹ اور دھوکہ ہے۔ ہاں یہ بات صحیح ہے کہ یہ اصل میں ادیان سماویہ کے ماننے والے تھے، مگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد وہ شریعت منسوخ ہو چکی اور اس دین سماوی کا تسلسل اور شریعت محمدی علیہ صاحب صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت میں ہمارے سامنے موجود ہے، اور یہ اس دین سماوی سے نکل چکے ہیں۔ تو اب دین سماوی صرف اور صرف ایک ہی ہے اور ہمیشہ ایک ہی رہا ہے، اور وہ ہے اسلام۔ اس کے علاوہ دنیا میں جتنے بھی ادیان ہیں وہ ادیان سماویہ نہیں بلکہ ادیان ارضیہ ہیں، زمین پر بنے ہیں، لوگوں کے اپنے بنائے ہوئے ہیں، یا اگر وہ ادیان سماویہ ہیں تو وہ منسوخ شدہ ہیں، اور منسوخ شدہ کرنسی کی کوئی ویلیو نہیں ہوتی۔ اور کبھی علماء کرام ادیان سماویہ یا کتب سماویہ کی اصطلاح استعمال کرتے ہیں تو اس سے مراد بھی ان کی یہ ہوتی ہے کہ یہ لوگ اصل میں ادیان سماویہ دین سماوی کے ماننے والے تھے، اب نہیں ہے۔ تو یہ مکالمہ بین المذاہب یہ سراسر دھوکہ ہے، اور پھر یہ مکالمہ بین المذاہب بھی بڑا بے توازن اور بے تناسب ہے۔ بکری اور بھیڑیے کے درمیان مکالمہ بھلا کیا ہو سکتا ہے، اور بھیڑیا بھی ایسا جس میں لومڑی کی خصلتیں بھی پائی جاتی ہوں، لہٰذا ان کے ساتھ مکالمہ کہ جن کا رویہ یہ ہو کہ بغل میں چھری اور منہ میں رام رام، بڑی مضحکہ خیز بات ہے۔ یہ مکالمہ بین المذاہب یا تقریب بین المذاہب مداہنت کی قسم میں سے ایک ہے، اس لیے کہ اس سے ان کا مقصود حاصل ہوتا ہے، جیسے قرآن کہتا ہے ودو لو تدہنو فیدہنو، وہ چاہتے ہیں کہ آپ تھوڑی سی مداہنت کریں تاکہ وہ بھی مداہنت کریں، یعنی آپ اسلام کی تبلیغ میں تھوڑے ڈھیلے پڑ جائیں تاکہ وہ بھی آپ کی مخالفت میں کچھ نرمی کریں۔ اور جب یہ مکالمہ بین مذاہب ہوتا ہے، تقریب بین مذاہب ہوتی ہے، تو اس سے ان کا یہ مقصود حاصل ہو جاتا ہے۔ مکالمہ بین مذاہب کے ذریعے جب قربتیں بڑھتی ہیں، ایک دوسرے کے قریب ہوتے ہیں، پیار محبت پروان چڑھتے ہیں، تو مداہنت خود بخود پیدا ہو جاتی ہے، ایمانی غیرت اور حمیت کمزور پڑ جاتی ہے، دین میں عظیمت کی راہ اختیار کرنے کی راہ میں پیار محبت، شرم و حیا اور مروت آڑے آ جاتی ہے، اور یہ ان کی بہت بڑی کامیابی ہے، اور یہی وہ چاہتے ہیں کہ مسلمان ڈھیلے پڑ جائیں، مداہنت سے کام لیں، شرم و حیا سے کام لیں تاکہ ہمارا کام ہوتا رہے۔ وہ تو کھل کر کہتے ہیں اور دھمکی آمیز لہجے میں درخواست کرتے ہیں کہ آپ ذرا مداہنت سے کام لیں، دینی مدارس بند کر دیں، ان میں قرآن و حدیث کی تعلیم دینا بند کر دیں، اپنے اماموں اور خطیبوں سے کہیں کہ وہ ممبروں پر ہمارے خلاف بددعائیں نہ کریں، ان سے کہیں کہ ہمارے خلاف قنوتیں نازلہ نہ پڑیں، اور اپنے عوام کو یہود و نصارہ کی چال بازیوں اور کارستانیوں سے آگاہ نہ کریں، تو وہ آپ کی ہر قسم کی مدد کرنے کو تیار ہیں۔ وہ آپ کی مالی مدد بھی کریں گے، آپ کو نوبل پرائز بھی دیں گے، اور آپ کا یادگاری مجسمہ بھی منائیں گے، اور آپ کو دنیا میں ایک عظیم لیڈر اور رہنما اور ہیرو کے طور پہ متعارف بھی کروائیں گے۔ تو مکالمہ بین المذاہب سراسر دھوکہ اور فریب ہے، اور قرآن پاک کی بیان کردہ اس حقیقت کو کہ یہود و نصارہ آپ کے ہرگز ہرگز مخلص ہمدرد اور خیرخواہ نہیں ہو سکتے جب تک کہ آپ اپنے دین کو چھوڑ کر ان کے دین میں داخل نہ ہو جائیں، لوگوں کے ذہنوں سے اس کو محو کر کے اس کی جگہ یہ ڈالنا ہے کہ یہ تو بہت اچھے لوگ ہیں، یہ تو انسانیت کے بڑے ہمدرد اور خیرخواہ ہیں، اور یوں قرآن پاک کے بیان کردہ حقائق کو خود مسلمانوں کے ہاں اور غیر مسلموں کے ہاں بھی مشکوک بنانا ہے۔ اور یقیناً بہت سے مسلمان اس پروپیگنڈے کا شکار بھی ہو جاتے ہیں، کیونکہ
وہ حقائق کے ذریعے ان کو جان چیزوں کو جاننا چاہتے ہیں اور حقائق کو منظر عام پر آتے آتے وقت لگتا ہے، مگر جو لوگ قرآن پاک کی صداقت اور حقانیت پر یقین رکھتے ہیں وہ ان کے دھوکے میں نہیں آتے، اور جب حقائق منکشف ہوتے ہیں تو ان کا حال یہ ہوتا ہے، قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم الا ایمانا وتسلیما. ایمان بالغیب کے بعد جب انہیں عینی مشاہدہ بھی ہو جاتا ہے تو پکار اٹھتے ہیں، یہ تو وہی چیز ہے جس کا اللہ اور اس کے رسول نے ہمیں وعدہ کیا تھا، اور اللہ اور اس کے رسول نے سچ ہی کہا تھا، ان کا کہنا سچ ہے، اور اس واقعے کے ذریعے ان کے ایمان میں اور ان کی تسلیم میں اور اضافہ ہو جاتا ہے، ان کا ایمان اور بڑھ جاتا ہے. یعنی وہ قرآن پاک کی صداقت کو تسلیم کرنے کے لیے شواہد کا انتظار نہیں کرتے، بلکہ ایمان بالغیب رکھتے ہوئے دل کی گہرائیوں سے اسے تسلیم کرتے ہیں، اور جب کبھی شواہد ظاہر ہو جاتے ہیں تو ان کا ایمان اور بڑھ جاتا ہے. تو مکالمہ بین المذاہب کی کوئی حقیقت نہیں ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے، سراسر دھوکہ ہے، اور جو لوگ ان کے دھوکے میں آ جاتے ہیں، ان کے پروپیگنڈے کا شکار ہو جاتے ہیں، پھر وہ لوگ مکالمہ بین المذاہب کی اہمیت کا درس دیتے ہیں، اس کی اہمیت بیان کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور کچھ لوگ تو یہاں تک ان کی ملمہ سازی کے قائل اور گرویدہ ہو جاتے ہیں کہ باقاعدہ کرسمس منانے لگتے ہیں. جیسا کہ کینیڈا میں مقیم ایک مولوی صاحب کرسمس کے روز کرسمس میں آتے ہیں، بلکہ کرسمس کا کیک بھی کاٹتے ہیں. نہ جانے اس زمن میں قرآن و حدیث کی واضح تعلیمات کس طرح ان کی آنکھوں سے اوجھل ہو جاتی ہیں. مکالمہ بین المذاہب یا تقریب بین المذاہب تو بہت دور کی بات، ہمیں تو کھلا ان کی مخالفت کا حکم ہے. لباس میں ان کی مخالفت کا حکم ہے، وضاقت میں ان کی مخالفت کا حکم ہے، عبادات میں ان کی مخالفت کا حکم ہے، روزہ رکھنے میں ان کی مخالفت کا حکم ہے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ دسی محرم کا روزہ رکھنے کی فضیلت اور ترغیب احادیث میں بہت بیان ہوئی ہے کہ دسویں محرم کا روزہ رکھنے سے گزشتہ ایک سال کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں، اور چونکہ یہودی بھی اس دن کا روزہ رکھتے ہیں اور اس دن کی تعظیم کرتے ہیں، اس لیے کہ اس دن موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کو اللہ تعالیٰ نے فرعون سے نجات دی تھی، چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے محض یہودیوں کی مخالفت کی بنا پر فرمایا کہ آئندہ سال میں 9 تاریخ کا بھی روزہ رکھوں گا. چنانچہ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، صوم التاسع والعاشر خالف اليهود، نویں اور دسویں محرم کا روزہ رکھا کرو اور یہودیوں کی مخالفت کرو. اس طرح حدیث میں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا، خالف المشرکین احف الشوارب واوف اللحى، مشرکین کی مخالفت کرو، مونچھیں کاٹو اور داڑھی بڑھاؤ. اور فرمایا، الیہود والنصارى لا يسبقون فخالفوهم، یہود و نصارہ اپنے بالوں کو رنگتے نہیں ہیں، تم ان کی مخالفت کیا کرو. اسی طرح اسلام اور بہت سی چیزوں میں ہمیں ان کی مخالفت کا حکم دیتا ہے، اور اس قدر مخالفت کا حکم دیتا ہے حتیٰ کہ یہودی لوگ پکار اٹھے، فقالوا ما يريد هذا الرجل ان يدع من امرنا شيئا الا خالفنا فيه، کہ یہ شخص یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے کسی معاملے کو بھی نہیں چھوڑتا مگر اس میں ہماری مخالفت کرتا ہے. تو جن لوگوں کی اس قدر مخالفت کا حکم ہو ان سے دوستی کیسے ہو سکتی ہے؟ جو لوگ اللہ اور اللہ کے رسول کے دشمن ہوں ان سے دوستی کا کیا مطلب ہو سکتا ہے؟ وہ اپنے حال میں مست رہیں، ہم اپنے حال پہ خوش ہیں. چنانچہ ہمیں حکم ہے کہ ہم واشگاف الفاظ میں ان سے کہہ دیں کہ لکم دینکم ولی دین، تمہارے لیے تمہارا دین اور ہمارے لیے ہمارا دین. ان کے ساتھ ڈائلاگ اور مکالمہ صرف ایک ہی بات پر ہو سکتا ہے، یا اہل الکتاب تعالوا الى کلمۃ سواء بیننا وبینکم الا نعبد الا اللہ ولا نشرک به شیئا ولا یتخذ بعضنا بعضا اربابا من دون اللہ. اہل کتاب آؤ ایک ایسی بات کی طرف جو ہم میں اور تم میں یکساں ہے، جو بات مشترک ہے، اور وہ یہ ہے کہ اللہ نعبد الا اللہ، کہ ہم اللہ کے سوا کسی کی عبادت نہ کریں.
ولا يتخذ بعضنا بعضا ارضا من دون الله، ہم میں سے کوئی ایک دوسرے کو اپنے لیے اپنا رب نہ بنا لے. فان تولوا فقولوا اشهدوا باننا مسلمون، اور اگر وہ اس بات کو ماننے سے انکار کر دیں تو پھر ان سے کہہ دو کہ گواہ رہو ہم تو مسلم ہیں. یعنی تم اس دعوت کو اور اس مکالمے پر اتفاق کرنے کے لیے تیار نہیں تو کوئی بات نہیں، تمہاری مرضی، ہم نے تو اپنا حق ادا کر دیا ہے، اب تم جانو اور تمہارا کام جانے. اور جہاں تک معاشرتی زندگی کے تعلق ہے تو اس کا طریقہ اور سلیقہ، اس کے اصول و ضوابط، اس کے آداب و قواعد اسلام سے بہتر کوئی نہیں سکھاتا. معاشرتی زندگی گزارنے کے آداب یقیناً اسلام سے بہتر کوئی نہیں بتا سکتا. یہ ہمارا عقیدہ ہے، یہ ہمارا ایمان ہے، اور یہی حقیقت ہے. جیسا کہ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ بیان کرتے ہیں کہ ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم کان یقول فی خطبتہ اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الہدی ہدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ جمعہ میں ارشاد فرمایا کرتے تھے فان خیر الحدیث کتاب اللہ، کہ سب سے اچھی بات، سب سے بہتر بات اللہ کی کتاب ہے، اور سب سے بہتر رہنمائی اور ہدایت اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رہنمائی ہے. چنانچہ اس بنا پر علماء امت کا متفقہ فیصلہ ہے کہ جو شخص یہ اعتقاد رکھتا ہو کہ کسی شخص کی رہنمائی، کسی کی ہدایت، کسی کی گائیڈنس رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایت اور رہنمائی سے بہتر ہے، فقد خرج من ملت اسلام، تو وہ ملت اسلام سے خارج ہے. معاشرتی زندگی کے حوالے سے بلکہ زندگی کے تمام پہلوؤں کے حوالے سے اسلام ہمیں جو تعلیمات دیتا ہے اور جس تفصیل سے رہنمائی کرتا ہے، دنیا کے کسی نظام اور کسی دین و مذہب میں اس کا عشر شرک بھی نہیں ملتا. زندگی کے چھوٹے سے چھوٹے معاملے سے لے کر بڑے سے بڑے معاملے تک ہر معاملے میں کامل اور مکمل رہنمائی دیتا ہے. ذرا اندازہ کیجئے، حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں حدیث میں آتا ہے فقیل له قد علمکم نبیکم کل شیء حتى الخراء، کسی نے استہزان طنزن تمسخراً حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ سے کہا کہ تمہارے نبی تو تمہیں ہر چیز سکھا دی ہے، حتیٰ کہ قضائے حاجت بھی سکھا دیا ہے. فقال اجل، وہ کہہ لے کہ ہاں، لقد نہانا ان نستقبل القبلۃ لغائط او بول، ہاں ہمارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ سکھایا ہے کہ ہم قضائے حاجت کے وقت قبلہ رخ نہ ہوں، او ان نستنجی باقل من ثلاث احجار، یا جب استنجا پتھروں سے کریں تو تین سے کم پتھر نہ ہوں، اور ہمیں یہ سکھایا ہے کہ ان نستنجی برجلین او بعظم، اور ہمیں یہ بھی سکھایا ہے کہ ہم استنجا گوبر یا ہڈی سے نہ کریں. تو طہارت کی اس قدر تفصیل کے ساتھ رہنمائی، اس کی مثال کہیں دنیا کے کسی نظام میں نہیں ملتی، کسی مذہب، کسی دین میں نہیں ملتی. بلکہ اس کے برعکس مسلمان اور اسلام سے عداوت اور دشمنی کی وجہ سے ایک عرصہ قبل اس درجہ طہارت اور صفائی ستھرائی کو قابل تعزیز سمجھا جاتا تھا، اور ایسے شخص کو عیسائیت سے خارج تصور کیا جاتا تھا جو مسلمانوں کی طرح ہر روز غسل کرتا ہو. اور پھر یہیں بس نہیں، بلکہ ایسے شخص کو سزا دی جاتی تھی جو مسلمانوں کی طرح طہارت کرتا ہو اور غسل کرتا ہو. تو اسلام ایک مکمل ذاتۂ حیات ہے جو دنیا کی زندگی بھی جینا سکھاتا ہے اور آخرت کی تیاری کے لیے بھی مکمل رہنمائی کرتا ہے. لہذا ہم حسن اخلاق بھی جانتے ہیں، ہم حسن سلوک بھی جانتے ہیں، ہم حسن معاشرت سے بھی واقف ہیں، ہم پڑوسیوں کے حقوق سے بھی آگاہ ہیں. اختلاف رنگ و نسل اور دین و مذہب کے معاملے میں ہم سے بڑا کوئی روادار نہیں ہے، اور اقلیتوں کے حقوق کا ہم سے بڑا کوئی ضامن نہیں ہے. تو کیا آج ہمیں وہ لوگ رواداری سکھائیں گے جو اقلیتوں کے حقوق پر ڈاکہ ڈالتے ہیں، جو بچوں، بوڑھوں،
और औरतों पर जुल्म ढाते हैं। क्या हमें वो लोग हुस्ने माशरत का दर्श देंगे जो नबियों को कत्ल करते रहे और उन पर गंदे गंदे इल्जाम लगाते रहे? क्या हमें जिंदगी गुजारने के सलीके वो सिखाएंगे जिनका माशरा एक मुताफन और बदबूदार माशरा है, जहां बेहयाई और यानी और फहाशी को मायूम नहीं समझा जाता, जहां बदकारी और हम जिंस परस्ती को आज़ादी फिक्र अमल और हकूक इंसानी का दर्जा देकर उनका तहफ़ किया जाता है, जहां कुत्तों के हकूक की तज़मानत दी जाती है मगर इख्तलाफ़ दीनों मजहब रखने वालों को तहते किया जाता है और उन पर क्लस्टर बम फेंके जाते हैं और उनके हमनवा खामोश तमाशाई बनकर बैठ जाते हैं। अल्लाह की पनाह कि हम ऐसे लोगों से माशरत आदाब माशरत सीखें और उन्हें ही अपना रोल मॉडल बनाएं और उनके नक्शे कदम पर चलें। अल्लाह ताला हमें सिरात मुस्तकीम पर चलने और उस पर कायम रहने की तौफीक बख्शे और उदखुलु फिस सिल्मी काफ़ा का अमली नमूना बनाए। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।